پارٹی کے ساتھ جاؤں گا تاکہ آپ دوستوں کی آپ غریبوں کی حقوق کی جنگ لڑ سکوں گڈیا کے لالا بچا کے گڈیا کے بچا کے اے دیکھ کار توڑے ان کے نہ دے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو کیا حال ہے ٹھیک ہو خیر خیریت میں ناجی تہاڈا دوست محمد سمدا تے تساں دے تے میرا یوٹیوب چینل نکما منڈا کیا حال ہے سین ٹھیک ہو خیر خیریت طبیعت صحت تہاڈی ٹھیک ہے خوش رہو دے آباد رہو جتھا پیر ہو انشاءاللہ خیر ہو وسے رہو تے جاگ جناو اج دا ویلوگ سٹارٹ کرے نے ویک سائیڈ تو دے دے پیو سو اج ماحول ہے تے سارے علاقے چ اج جلسہ کافی دوست نے ریکویسٹ کی دی یار صفدر بھائی اج نہ تو ویلوگ سارے انتظار کرے نے کہے اساں آ چکے ہیں ایتھا میں نہ سوچائی کہ میں ویڈیو بنائی سا کہنا لیکن ایک دوست نے نہ کافی مجبور کی دے ہوا کہ یار صفدر بھائی تو ویڈیو بنا میں کہ یار این چیز دی میں نہیں بنے دا جلسے دے آتے ہی کالی اچھا اے کیا لگا اچھا کس بارا ہے کافی دوست نا شغل میلے جائے ودن کوئی پتہ نہیں گیرا جنہ کو پوچھوں آدھے ووڑ تا ہر کوئی اپنے دل نہ لے سی لیکن ہر بندہ نا شوق مٹھا کرن کی تے آئے ودن ساڑی تنا اصلا نہیں شوق نا مٹھا کرن آئے ودن چلو کوئی نہیں شغل میلا دا لاغ بے سی میں کہ ویبرا نالی شیئر کر دے ہر عوام نا شغل میلا دیکھنا ہے بھی دیکھو چنے مونے نکے نکے بالا نا تو کوئی کام کہنے یہ بھی یہ میں خوش ہے منا منا ہے ودن تو بھی تو بھی تو بھی تیرا کارڈ ہے ووٹ دے سے تیرا یہ کارڈ کیا نہیں تیرا کارڈ تھا کیا نہیں تو شغل میلا دیکھنا ہے ودن جمل مرے تو ڈھول دے جمل مرے تو ڈھول دے ٹھیک ہے اے اجن اسا ووٹ دے مرے ودیا کارڈ دکھاوا اپنا بتا رہا کارڈ ہے کس کو دینا پھر ہیں اور کس کو دینا ہے میں کہ بالاں کے پہنچ گئی نا ووٹ کے کڑے کی کو ووٹ دے ہنے نارا کی نہ لے سو لالا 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 کیا حال ہے دیکھ او جناب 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 دوبارہ کافی دیر آئی اساں کے کیوں نہ ذرا ڈھڈ دی پوجا سوجا کر کے نو اساں آ گیا ہوٹل دے ایڈو جڑا نیم بھرا وی نیم بھرا کدا کڑی کرے تے کر جو لگن گھر ہوٹل تے پہنچ چکے ہیں ایتو کھانا تھانا کھانا تے دو سی کافی ہے ودے جول کے اندر بانے پھر یہ گپ شپ دے دوارے نال کھینے کافی عوام دوستو کھانا تھانا کھانی پے السلام علیکم کیا حال ہے سائیں ٹھیک ہو خیر خیریت ہے امن سکون ہے سر جی کیا حال ہے کیا حال ہے سائیں ٹھیک ہو خیر خیریت ہے کیا چلائی پہ وے کیا چلائی پہ اچھا ٹھیک ہے واہ بے واہ اپنا ٹھیک ہے دوست جلدی پہ دے رہے اپنے دوست ہیں نا اندر چلے گئے او کیا حال ہے ٹھیک ہے اور صاحب
جناب کیا حال ہے کیا حال ہے ساجی ٹھیک ہو اے دوستو پیس آیا ہے او کیا ہے مچھی مچھی تو کہاں ہے آئے اگو دا ویٹ کر ساج اے کیا ہے کوٹا کلیجی ہے کینڈی شولڈر اچھا جی یہ جو دوستو دال ٹیم ہے نا آ چکی ہے تمام کو ویلکم کہتا ہوں آنے والے تمام مہمانان گرامی کو ویلکم کہتا ہوں میں اور خصوصی طور پر جو یہ مجیب ہاں صاحب کا استقبال کیا اور میاں مجیب ہاں صاحب بہت بڑی آتش بازی جہاں بھی آتش بازی ہر طرف آسمان پر بکھرے ہوئے کھیلوں گے جناب میاں مجیب ہاں صاحب یہاں پر تشریف لائے ان کو بھی ویلکم کہتا ہوں اور خصوصی طور پر آج کے جتنے بھی ہمارے مہمان یہاں پر تشریف لائے ہیں ہمارے دوست تشریف لائے ہیں ہمارے چھوٹے بڑے تشریف لائے ہیں ان کو دل کی عطا کے رنگ سے ویلکم کہتا ہوں
میاں یاد قصبہ مل سے بڑے ہی عوامی و سماجی ہمارے بھائی ہے ان کا حلقہ کہ میں نے اپنی لائف میں اتنا لمبا سما نہیں دیکھا تاریاں ان کے لیے کیا اس رتائی کے لیے تاریاں میں نے اتنا لمبا 3 سے 4 کلومیٹر کا راستہ آصف شوازی کا لگاتار نہیں دیکھا ایک دو گھنٹے 10 منٹ 15 منٹ لیکن کمال کر دیا آج قصبہ والوں آپ نے ایڈوانس انشاءاللہ 8 فروری کو دو وکٹ کے اوپر آپ نے مور کو گالی لگا لی ہے آپ نے آج ہی میاں مجیب ہاس کے اوپر ایم پی اے انشاءاللہ 221 کے اوپر آج مہر ثبت کر دی ہے اور یہ ثبت کر دیا ہے کہ ہمارا ایم پی اے انشاءاللہ میاں مجیب ہاس 221 ہی ہے 21 ہی ہوگا اور یہی ہوگا انشاءاللہ تو ایک مطلب پھر میں اور مجھا ہے چشتی کا جنہوں نے اس پورے ایونٹ کو اس پورے چساگاہ کو سجایا ان کا بھی بے حد شکریہ خوبصورت وزن دار جواب دیا انہوں نے کہا کہ میں جیتنے والے کی طرف جاؤں گا جیتنے والی پارٹی کے ساتھ جاؤں گا تاکہ آپ دوستوں کی آپ غریبوں کی حقوق کی جنگ لڑ سکوں لیکن جو انہوں نے ایک بات کی وہ بھی ذرا سن لیں یہ بات سن کر انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ میں نہ بھگوں گا نہ جھکوں گا میں بکنے کے لیے نہیں آیا میں جھکنے کے لیے نہیں آیا آپ بھائیوں کی غریبوں کی تمام طبقہ فکر کے لوگوں کی محبت کے ساتھ ان کا گورنمنٹ کے سے ان کے حقوق ہلا روٹی کھاوائیں گے اچھا کھانا کھانا جو تو جڑا کھا کے جیسے جڑا جلوس ہے وہ بھی ختم سی کے کھانا سانا کھا دیتے کھانا کھا کے تو ہن تیاری کرے دیتے ان جڑی ہوا میں نا ساری انتظار کھڑی ہے تے تو گڈیا سڈیا تیرے تے آ گیا کھانا سانا جڑا کھا کے تے الحمدللہ تھینک یو کرے تے پے لوگ دا اینڈ اللہ حافظ